ایک بار پھر انسانیت شرمسار اور داغدار ہو گئی، ایک بار پھر انسان وحشی بن گیا۔ پنجاب کے 3 شہروں میں خواتین پہ ظلم کے پہاڑ توڑ دیے گئے، ظلم بھی ایسا کہ انسانیت شرما جائے۔ بہاولپور میں پسند کی شادی کی کوشش کرنے والی خاتون کو پنچایت کے حکم پر مبینہ طور پر کرنٹ لگا کر قتل کر دیا گیا۔ لڑکی کی بغیر کفن کے تدفین کی جا رہی کے اطلاع ملنے پر پولیس نے لاش قبضے میں لے لی اور لڑکی کے والد سمیت پنچایت کے 4 ارکان کو گرفتار کر لیا۔ لڑکی کے والد کا کہنا تھا کہ لڑکی نے زہر کھا کر خودکشی کی۔ پنچایت نے اس کو فیصلہ کیا کہ اس کو مرڈر کر دیا جائے، تو اس کو بغیر تشدد الیکٹرک شاک دے کے اس کو مرڈر کر دیا، لیکن اب مشہور یہ کیا گیا کہ صبح یہ اس نے زہر پی لیا۔ ادھر خانے وال میں سسرالی رشتہ داروں نے خاتون پر بد چلنی کا الزام لگا کر اسے منہ کالا کروا کر گاؤں بھر میں گھمایا اور اس سر کے بال کاٹ دیے۔ انسانیت پہ ظلم کا یہ فیصلہ بھی ایک پنچایت میں کیا گیا۔ ستم بالائے ستم یہ کہ خود کو قانون سے بالا تر سمجھنے والے افراد نے خاتون کو 2 چھوٹے بچوں سمیت گاؤں سے بدر بھی کر دیا اور واپسی کی صورت میں قتل کی دھمکی دی، جس کے بعد سے مظلوم خاتون اپنے بچوں کے ہمراہ در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہے۔ ظلم کی تیسری داستان ملتان کے علاقے ممتاز آباد میں لکھی ہے، جہاں رشتہ نہ دینے پر اوباش نوجوان نے لڑکی کی ماں اور 3 سالہ چھوٹی بہن پر تیزاب پھینک دیا۔ زاہدہ پروین اور اس کی بیٹی کو نشتر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ خاتون کے چہرے اور گردن سمیت جسم کا 25% حصہ تیزاب سے متاثر ہوا۔ ادھر اہل علاقہ نے ملزم کو پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ پاکستان میں اس قسم کے واقعات پیش آنا نئی بات نہیں، عدلیہ کی آزادی اور خلوص نیت سے کام کرنے کا جذبہ اپنی جگہ، لیکن کیا کہیے ایسے معاشرے کا جہاں قانون کی بالادستی نہ ہو اور بااثر افراد اپنے رسوخ کی بنیاد پر اپنا ہی بنایا قانون زبردستی کمزوروں پر نافذ کرتے ہیں۔ منیبا گل، ARY نیوز۔